بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اسلام میں یہ حکم دیا گیا تھا کہ جب اونٹ کا گوشت کھاؤ تو وضو کر لیا کرو. اس سے بعض فقہاء کرام نے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, لیکن یہ حکم منسوخ ہے, اب ایسا نہیں ہے, لہٰذا اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو نہیں ٹوٹتا.